أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، طوبى للنفس بتقواها. رمضان كريم كريم. انوکھی بازار ہے سارے زمانے سے نرالے ہیں، انوکھی بازار ہے سارے زمانے سے نرالے ہیں، یہ عاشق کون سی بستی کے رب رہنے والے ہیں، یہ عاشق کون سی بستی یا رب رہنے والے ہیں، علاج درد میں بھی درد لذت پہ مرتا ہوں، علاج درد میں بھی درد کی لذت پہ مرتا ہوں، جو تھے چھالوں میں کانٹے نو کے سوزن سے نکالے ہیں، جو تھے چھالوں میں کانٹے نو کے سوزن سے نکالے ہیں، فلا فلا
جگر کا خون دے دے کر یہ بوٹے میں نے پالے ہیں، جگر کا خون دے دے کر یہ بوٹے میں نے پالے ہیں۔ رلاتی ہے مجھے راتوں کو خاموشی ستاروں کی، رلاتی ہے مجھے ستاروں کی، نرالا عشق ہے میرا، نرالے میرے نالے ہیں، نرالا عشق ہے میرا، نرالے سے ٹھہر جائے شرر ہم بھی تو آخر مٹنے والے ہیں، ٹھہر جائے شرر ہم بھی تو آخر مٹنے والے ہیں۔ یہ درد انگیز نالے ہیں میرے ٹوٹے ہوئے دل کے، یہ درد انگیز نالے ہیں۔ انوکھی وضع ہے سارے زمانے سے نرالے ہیں، یہ عاشق کون سی بستی کے یا رب رہنے والے ہیں۔ رمضان زمان البرکات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، طوبى للنفس بتقواها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، ومنها وصوم رمضان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسمك تعریفات رب کائنات خطر سزاوار درود و سلامن حز بارش محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہن پہ یمویت امت استام دین اسلام واتن وات. رمضان کی سلسل چجری آت سلسل اسمزن چھ دویم کڑی آز کہ مسلمان سیر پروردگارن یہ ماہ مبارک نصیب است ہو وان چھ آز کل مسلمان پنن پان آسان روز در دوہس تھائیت آج چھ مسلمان اس آسان دوہس تفاق مسلمان چھ فاک کی ہن زندگی تے آز بسر کران تیل ونو اس کی یت رمضان اس اندر کم چھ تم اعمال کم چھ تم کام یم اکس روز درس پزن کرنی تات مزن چھ گوڑنی چھ کم رمضان یتھی آو مسلمان گس روزن روزدار تکیازی روز چھ اللہ تعالی یت امتس پٹن فرض کرن روز چھ اللہ تعالی پنس بندس پٹن پنن بندن پٹن فرض کرن اور پیغمبر کریمو تہ فرمو علیہ الصلاۃ والسلام فرمو کہ اسلام چ بنیاد یو چھ یہ چھ پانچن چیزن امام بخاری رحمہ اللہ تعالی چھ انن حدیث مبارک کتاب الایمان اسندر کہ پیغمبر کریمو فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ بنی الاسلام علی خمس اسلام چ بنیاد چھ پانچن چیزن اور تمن پانچن چیزن مزن چھ اہم ترین رکن سو گو وصوم رمضان مسلمان گژھ رمضان سوزن روزدار دویم عمل یس ضروری چھ یت رمضان اس اندر سو گو قیام رمضان مسلمان کر رمضان اس اندر قیام نبی اکرم فرمو صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری صحیح مسلم اس اندر حدیث مبارک فرمو من قام رمضان ایمانا و احتسابا یس مسلمان رمضان اس اندر قیام کر ایمانداری سان تو احتساب سان خلوص سان نیک نیتی سان غفر له ما تقدم من ذنبه اللہ تعالی چھ سو اجر دیوان یم اجر چ تڑب چ اسرنی مسلمانن آسان کہ اللہ تعالی چھ تم شخصس پتمن تمام گنہن درگزر کران پتمن تمام گنہن چھ مغفرت کران غفر له ما تقدم من ذنبه اللہ تعالی چھ سانن تمام پتمن گنہن مغفرت کران اور یل اس مسلمان وی نظر تراو کہ مسلمان چھو یت رتس اندر زیادہ پہم یزن عمل چھ سو چھ یہ عمل تہ اکس مسلمان پنہ ذہن اس اندر تھاون کہ رمضان اس اندر کرب صدق خیرات رمضان اس اندر کرب نیکی کام اور نیکین ہندن کامن مزن نمب زیادہ زیادہ حصہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما صحیح بخاری کتاب الصوم اس اندر حدیث مبارک فرماون کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس بالخير دبن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سار بکوت زیاد سخی وکان اجود ما یکون فی رمضان حین یلکہ جبریل دبن اور یت رتس اندر استم زیادے پہم سخاوت ہاون زیادے پہم استم سخاوت کرن یل تمن ستن ملاقات اس کرن حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام یس عمل اکس مسلمان اس پہ یت رمضان اس اندر کرن تمو اعمال اندر چ بہترین عمل یت سو تلاوت قران مسلمان کر قرآن مجید تلاوت صحیح حدیث مبارک اس اندر کر بیان حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ تمو فرمو کہ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قرأ حرفا من کتاب اللہ فله به حسنہ کہ یم ہسا آکا حرف قرآن مجید اس اندر پور تمہیں چھو نیکی میلن اور سو نیکی چھ دہن نیکین برابر یم تی الف لام میم پور تمہیں چھ ترہ نیکی دیون رب کائنات زین نک چھ ریت یہ چھ کماؤ نک ریت یہ چھ خرچاؤ نک تی ریت یہ چھ صدقات کرنک تی ریت یہ چھ زکاة دنک تی ریت یہ چھ مسلمانن زین نک ریت آسان یہ چھ مسلمانن کماؤ نک ریت آسان مسلمان گسن یت ریت اس زائی دن گسن کے واریا مسلمان سن واریا سن عزیز آسن یمم عزیز سن وکنس کے آسن لہو لعبن اندر غیمن اندر فضول وقتن مزن آسن تم پنن یہ زندگی ہند لمحات گزارا مگر اچھو سار نی پگا اللہ تعالیٰ سنس دربار مزن جواب دیا سب دن اچھو سار نی پگا اللہ تعالیٰ سنس دربار مزن جواب دن اصل اعمال صالحات آسن اصل رمضان سویت آس اصل روز سویت آسن اصل تلاوت سویت آس اصل ذکر سویت آس اصل تسبیحات سویت آسن تمنی مسلمان چھ رب کائنات فرمومت یتھی قیامت برپا گس یمنی مسلمان دی انعام دشنس اتس کتن حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ
مسلمانس کیا پز احتیاط اندر کرن ساری کھت ضروری عمل سو گو دعا ذکر بے استغفار دپ نبی اکرم و فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ثلاث دعوات لا ترد ترن شخصن ہن دعا شن رد گسن کی اگو دعوت الوالد لولد اگو مول سن دعا نچوین پٹ یشن رد کرن رب کائنات کی بیا فرمو و دعوت الصائم یس روز در آسی ام سن دعا تشن رد کرن رب کائنات کی و دعوت المسافر بے یس مسافر آس سفرس مزن آس اور ام سن دعا تشن رد کرن رب کائنات کی اور ات سلسلس اندر شو اس رب کائنات آز یہ رمضان دیتمت یت رمضان اندر کرو محنت اس گسون تمن اشخاص مزن گسن کی یمن اشخاص متعلق آمین کر پیغمبر کریم علیہ الصلوۃ والسلام یلی جبریل اس مگن دعا علیہ الصلوۃ والسلام کی تم شخص نس اسن خاک آلود یمس رمضان نصیب اس گو پتہ گس پنس پانس مغفرت کرناون میانو عزیزو سانو ٹاٹو سانو لخت جگرو سانو رفیقو یت رتس اندر کرو محنت یم اعمال یمن پٹ کرو زیادہ پہم عمل اللہ تعالیٰ دی انشاءاللہ تہ کی کامیابی رب دی اس تہ کامیابی ہدا ما عندی وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین رمضان زمان البركات رمضان زمان الحسنات رمضان مجال الصلوات طوبى للنفس بتقواها رمضان كريم كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد معزز سامعین کرام مجالس رمضان میں سے آج کی اس مجلس میں انشاءاللہ تعالی ہم فضائل ماہ رمضان المبارک پر گفتگو کریں گے. اللہ تعالی کی اس امت پر بڑی مہربانی ہے کہ اس نے اسے نیکیوں کے چند مواسم عطا کیے ہیں جن مواسم میں یہ امت اپنے لیے توشہ آخرت جمع کر سکتی ہے. چونکہ ماہ رمضان بھی انہی مواسم میں سے ایک ہے جسے اللہ تعالیٰ نے بہت ساری فضیلتوں اور اچھائیوں سے امتیاز بخشا ہے. اس عظیم مہینہ کی فضیلت جن چیزوں سے ظاہر ہوتی ہے ان میں سے چند چیزیں یہ ہیں. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ نے نزول قرآن کے لیے اسی مہینے کو اختیار کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے نزول قرآن کے لیے اسی مہینے کو اختیار کیا ہے اور ظاہر سی بات ہے کہ جس مہینے کو اللہ تعالیٰ نزول قرآن کے لیے اختیار کرے یہ اس مہینے کی بہت بڑی فضیلت اور اہمیت پر دلالت ہے. دوسرا نقطہ، اللہ تعالیٰ نے فرض روزوں کے لیے بھی اسی مہینے کو اختیار کیا ہے. اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں پر کسی ایک مہینے کے روزے فرض کرنے تھے لیکن اللہ نے دیگر مہینوں کی بنسبت اسی مہینے کو اس فرض روزہ کے لیے اختیار کیا ہے. نزول قرآن کے لیے بھی اسی کو اختیار کیا اور فرض روزوں کے لیے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ. ماہ رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا جو لوگوں کو ہدایت جو لوگوں کے لیے ہدایت ہے اور جس میں ہدایت کی اور حق و باطل کی تمیز کی نشانیاں ہیں. لہذا تم میں سے جو شخص اس مہینے کو پائے اسے روزہ رکھنا چاہے اس مہینے کا. تو اس آیت سے یہ دونوں نقطے ثابت ہیں. تیسرا نقطہ جس سے اس مہینے کی عظمت معلوم ہوتی ہے، فضیلت معلوم ہوتی ہے، وہ ہے اس مہینے میں اس کے داخل ہوتے ہی جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کیے جاتے ہیں. یعنی تیسرا نقطہ یہ ہے کہ جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور چوتھا نقطہ ہے اس ماہ میں جہنم کے دروازے بند کیے جاتے ہیں، اور پانچواں نقطہ یہ ہے کہ اس ماہ میں سرکش شیطان بند کیے جاتے ہیں. اور یہ تینوں چیزیں، یعنی تیسرا، چوتھا اور پانچواں نقطہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس روایت میں ہے جس میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا دخل شہر رمضان، جب رمضان کا مہینہ داخل ہوتا ہے، فتحت ابواب السماء، آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. یہاں آسمان سے جنت مراد ہے.
وَغُلِّقَتْ أَبْوَابُ جَهَنَّمْ اور جہنم کے دروازے بند کیے جاتے ہیں، وَسُلْسِلَتِ الشَّيَاطِينَ اور شیاطین ہتھ کڑیوں میں جکڑے جاتے ہیں، ایک روایت میں ہے سفیدت، اس کا معنی بھی یہی ہے کہ جکڑے جاتے ہیں۔ امام ابن حجر رحمہ اللہ نے فرمایا، امام قرطبی نے اس حدیث کو ظاہر پر محمول کرنے کو ترجیح دی ہے، اور انہوں نے فرمایا یعنی امام قرطبی نے کہ اگر یہ کہا جائے ہم تو دیکھتے ہیں کہ رمضان میں بھی بہت ساری نافرمانیاں اور شر انگیزیاں وقوع پذیر ہوتی ہیں، چونکہ اگر شیطان بند ہوتے ہیں تو یہ چیزیں واقع ہی نہ ہوتی، لہذا اگر شیطان بند ہے تو یہ چیزیں کیسے واقع ہوتی ہیں؟ تو امام قرطبی فرماتے ہیں اس کا جواب یہ ہے کہ شیاطین ان روزہ داروں سے بند کیے جاتے ہیں جو اپنے روزہ کے شروط اور آداب کی رعایت کر کے اپنے روزوں کی حفاظت کرتے ہیں، یا یہ کہ سارے شیاطین بند نہیں کیے جاتے بلکہ سرکش شیاطین ہی جکڑے جاتے ہیں، جیسا کہ بعض روایات میں آیا ہے وَصُفِدَتْ مَرَدَّتُ الشَّيَاطِينَ کہ یہ جو سرکش شیطان ہیں وہ بند کیے جاتے ہیں، یا یہ مراد ہے کہ اس ماہ کے اندر معصیت میں کمی واقع ہوگی، چونکہ یہ چیز مشاہدہ سے بھی ثابت ہے کہ دوسرے مہینوں کے مقابلے میں اس مہینے کے اندر شر انگیزیوں اور نافرمانیوں میں کمی ہوتی ہے، کیونکہ شیاطین کو بند کرنے سے یہ لازم نہیں آتا کہ کوئی نافرمانی واقع نہ ہو، کیونکہ شیاطین کے علاوہ بھی نافرمانیوں کے کئی اسباب ہیں، جیسے خواہشات نفس، بری عادات اور انسان نما شیاطین۔ امام ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بعض علماء نے یہ بھی کہا ہے کہ شیطان کو ہتھکڑیوں میں جکڑنے میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اب بندہ کے لیے عذر باقی نہیں ہے، جیسے اس سے یہ کہا جاتا ہے کہ اب آپ سے شیاطین کو بند کیا گیا ہے لہذا اب آپ کو کوئی عذر نہیں ہے، یہ فتح الباری جلد 4 صفحہ نمبر 114 پر ہے۔ امام ابن حجر رحمہ اللہ کی اس بات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ شیطان انسان کو بہکایا کرتا تھا عام دنوں میں، لیکن آج وہ جکڑا ہوا ہے، آج انسان اور اس کے نفس کا معاملہ ہے، لہذا جتنا انسان سے ہو سکے وہ اپنے نفس کو لگام لگائے اور گناہوں سے بچے۔ چھٹا نقطہ جس سے اس مہینے کی عظمت معلوم ہوتی ہے وہ ہے کہ اس مہینے کا صیام اور قیام یعنی روزہ اور راتوں کی نماز گناہوں کی بخشش کا سبب ہے، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ تو یہاں پر ایمانا اور احتسابا کا معنی یہ ہے کہ اسے اس بات پر ایمان ہو کہ اس عبادت کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور پھر وہ اللہ سے ہی اس کے اجر کی امید بھی وابستہ رکھے۔ ابن حجر رحمہ اللہ نے فرمایا، ایمان سے مراد یہ ہے کہ روزہ کی فرضیت کے حق ہونے کا عقیدہ رکھے، اور احتساب سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہی ثواب طلب کرے۔ امام خطابی نے فرمایا، احتسابن کا مطلب ہے عظیمتن، یعنی اس کا ثواب حاصل کرنے کی رغبت اور دلچسپی سے روزہ رکھے، اور اسے بھاری بوجھ تصور نہ کرے، اور نہ ہی اس کے دنوں کی تعداد سے تنگ آ کر انہیں زیادہ تصور کرنے لگے، یعنی انسان کو تنگ نہیں آنا چاہے اور نہ روزوں کو بوجھ سمجھنا چاہے۔ یہ امام ابن حجر رحمہ اللہ نے سارے اقوال فتح الباری میں ذکر کیے ہیں۔ لہذا رمضان کا مہینہ ایک ایسا مہینہ ہے جس کے دنوں کا روزہ اور راتوں کا قیام گناہوں کی بخشش کا سبب ہے، بلکہ اس کے ایک ہی شب یعنی شب قدر کا قیام گناہوں کی مغفرت کا باعث ہے، یہ کتنی بڑی فضیلت ہے، جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَمَنْ قَامَ لَيْلَةَ الْقَدْرِ اِيمَانَ وَاحْتِسَابَ غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِ، جو جس نے لیلت القدر کا قیام ایمان اور احتساب سے کیا اس کے سارے پچھلے گناہ معاف کیے جائیں گے۔ تو یہ کتنی بڑی فضیلت ہے اس مہینے کی، یقیناً جس شخص کو یہ فضیلت چھوٹ گئی اس کے خسارہ زد ہونے میں کوئی شک نہیں۔ ابن خزیمہ رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں بروایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث ذکر کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر مبارک پر تشریف لاتے ہوئے 3 مرتبہ آمین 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 کہا، جب ان سے بعد میں پوچھا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
آپ نے ایسا آپ ایسا نہیں کرتے تھے، آج آپ نے یہ عمل کیوں کیا؟ تو انہوں نے فرمایا جبریل میرے پاس آیا، اس نے تین دعائیں مانگی، تو میں نے تین مرتبہ آمین کہا، ان میں سے ایک دعا ہے ارغم اللہ انف عبد دخل رمضان فلم یغفر له، اللہ اس شخص کو رسوا کرے، اس کی ناک زمین میں رگڑائے جس شخص کے لیے رمضان کا مہینہ آیا، جس نے رمضان کا مہینہ پایا لیکن پھر بھی اس کی مغفرت نہ ہو پائی، کیونکہ اس نے مغفرت کے لیے کوشش ہی نہیں کی، اللہ سے مغفرت مانگی ہی نہیں، وہ اعمال ہی انجام نہیں دیے جن سے مغفرت اس کی ہوتی. یعنی انسان کی ناک چونکہ انسان کے اندر عزت کی علامت ہے، ذلت اور رسوائی اور خسارہ کے باعث اگر انسان کی ناک مٹی میں مل جائے، کیونکہ یہ مہینہ اس نے پایا اور پھر وہ اس سے بغیر اس کے کوچ کر گیا کہ اس کے گناہوں کی مغفرت ہو، تو یہ ظاہر سی بات ہے کہ یہ اس بندے کے لیے ذلت اور رسوائی کا باعث ہے. ساتواں نقطہ جس سے اس مہینے کی اہمیت اور اس کی عظمت معلوم ہوتی ہے وہ ہے کہ یہ ایک سال تک کے گناہوں کی بخشش کا سبب ہے، ایک سال تک کے گناہوں کی. جیسا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعۃ ورمضان الى رمضان مكفرۃ لما بینہن اذا اجتنبت الکبائر، یعنی پانچ نمازیں ایک جمعہ سے لے کر کے دوسرے جمعہ تک، ایک رمضان سے لے کر دوسرے رمضان تک، ان گناہوں کا کفارہ ہے جو ان کے درمیان سرزد ہوئے ہوں گے، بشرطے کہ جب انسان کبائر سے باز رہا ہو، بشرطے کہ جب انسان کبائر گناہوں سے بچا ہو. تو یہ اس مہینے کی بہت بڑی فضیلت ہے کہ اگر انسان اس سال رمضان میں روزہ رہا تو اگلے سال تک کے جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں کبائر کے علاوہ جو صغائر ہیں اللہ انہیں معاف فرمائے گا. آٹھواں نقطہ جو اس مہینے کی عظمت اور فضیلت پر دلالت کرتا ہے وہ ہے اس ماہ میں، اس مہینے میں دعا قبول ہونے کے زیادہ امکانات ہیں، اس مہینے میں دعا قبول ہونے کے زیادہ امکانات پائے جاتے ہیں، کیونکہ ماہ رمضان کو وہ فضیلت حاصل ہے جو اس کے علاوہ کسی اور مہینے کو حاصل نہیں ہے. یہ روزوں کا مہینہ ہے اور روزہ سب سے زیادہ پرخلوص عبادت ہے اور اخلاص کی اللہ کے سامنے کچھ الگ ہی قدر و منزلت ہے. یہی وجہ ہے کہ روزہ دار کی دعا مستجاب ہے، جیسا کہ ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثلاث دعوات مستجابات، تین دعائیں قبول ہوتی ہیں. پہلی دعا جو ذکر کی دعوت الصائم روزہ دار کی دعا، دعوت المظلوم مظلوم کی دعا، و دعوت المسافر اور مسافر کی دعا. اور آپ دیکھیں قرآن مجید میں اللہ نے جہاں پر دعا مانگنے اور دعا کی قبولیت کی ذکر آیت بیان کی ہے وہ کس ترتیب سے اللہ نے ذکر کی ہے. دعا کی آیت جو قرآن مجید میں آیت نمبر 186 ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ، یہ آیت قرآن مجید میں کہاں پر ہے؟ اگر ہم اس آیت کو دیکھیں گے سورہ بقرہ میں سے آیت نمبر 186، تو یہ آیت سورہ بقرہ میں آیت نمبر 186 اس سے پہلے کی جتنی آیتیں ہیں 182 سے لے کر یا 183 سے لے کر وہ رمضان کی آیتیں ہیں. آیت نمبر 183 ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، 184 ہے ایام معدودات فمن کان منکم مریضا، 185 ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یعنی یہ ساری آیتیں رمضان کے بارے میں ہیں، اور 186 آیت ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي وَلَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، کہ جب آپ کو میرا بندہ میرے بندے میرے بارے میں آپ سے پوچھیں تو فرما دیجئے کہ میں قریب ہوں، میں دعا کرنے والوں کی دعا قبول کرتا ہوں جب وہ مجھ سے مانگتے ہیں. تو یہ آیت روزوں کے آیت کے درمیان ہے، اور روزوں کے آیت کے درمیان اس آیت کا ہونا، یعنی اس کے بعد پھر سے روزوں کا تذکرہ ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم، پھر روزوں کے احکام اللہ نے بیان کیے ہیں. تو دعا کی آیت روزوں کے احکام اور روزوں کی فضیلت اور روزوں کی فرضیت والی آیات کے بیچ میں لانا
شاید اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ رمضان میں دعا مانگنے کی ایک الگ ہی نوعیت اور کیفیت ہے اور ماہ رمضان میں دعا کی قبولیت ہوتی ہے۔ امام ابن عاشور رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر التحریر والتنویر میں فرمایا ہے، اس آیت میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ روزہ دار مستجاب دعا ہے اور رمضان کی دعائیں قبول ہونے کی امید ہے اور رمضان کے ہر دن کے آخر پر دعا مانگنی چاہیے۔ ایک اور فضیلت جس سے رمضان کی اہمیت ظاہر ہوتی ہے اس مہینے کی، وہ ہے رمضان میں عمرہ کرنا ثواب کے اعتبار سے حج کے برابر ہے، حج کے برابر ہے۔ ام معقل سے روایت ہے، کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ، رمضان کا ایک عمرہ حج کے برابر ہے۔ اور صحیحین میں ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کی ایک عورت سے کہا، فرمایا، ما منعک ان تحج معی، تمہیں میرے ساتھ حج کرنے سے کس چیز نے روکا، آپ نے میرے ساتھ حج کیوں نہیں کیا؟ تو اس نے عرض کی، ہمارے پاس صرف دو سواریاں تھیں، ایک پر میرے بیٹے اور اس کے باپ نے حج کا سفر کیا اور دوسری ہمارے گھر میں چھوڑ دی تاکہ ہم اس پر پانی وغیرہ لائیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا، فَإِذَا جَاءَ رَمَضَانُ فَاعْتَمِرِ، جب رمضان آئے تو رمضان میں عمرہ کرنا، فَإِنَّ عُمْرَةً فِيهِ تَعْدِلُ حَجَّةً، یقیناً رمضان میں عمرہ کرنا حج کے برابر ہے۔ تو روایات میں کہیں پر آیا ہے تَعْدِلُ حَجَّةً مَعِي، میرے ساتھ حج کرنے کے برابر عمرہ میں رمضان کا ثواب ہے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے، یہ نو نقطے میں نے ذکر کیے ہیں، چونکہ رمضان بھی نواں ہی مہینہ ہے اسلامی کیلنڈر میں، لہذا اس کی فضیلت میں نے نو نقطے ذکر کیے ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ اس مہینے کی فضیلت کتنی ہے۔ یہ نو ہی نقطے نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے اس کی فضیلت پر دلالت کرنے والے اور بھی دلائل اور بھی نقطے ہیں، لیکن میں نے مناسب سمجھا چونکہ رمضان نواں مہینہ ہے لہذا میں نے نو نقطے بیان کرنے پر اکتفا کرنا مناسب سمجھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم اس وقت اس مہینے میں ہیں، اللہ ہمیں اس مہینے کی عظمتوں، برکتوں، فضیلتوں ان سے نوازے، اور اللہ تعالی ہمیں دعا کرنے کی توفیق سے نوازے، ہماری دعائیں قبول فرمائے۔ معزز سامعین، آج کی اس مجلس میں اتنا انشاءاللہ کافی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔